बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। धन चकवाल न्यूज़ बुलेटिन में खुश आमदेद। तो ये एक खसूसी अभी प्रोग्राम हम ये बोर्ड ऑफ गवर्नर्स चकवाल जिम खाना के रुकन राजा मुजाहिद अफसर से हम ये खसूसी गुफ्तगू करेंगे। ये आजकल चकवाल जिम खाना के क़याम पर बड़ी कुछ हलकों की तरफ से कुछ खदशात और तफदात हैं। तो बहरहाल ये इसका जायज़ा लेने के लिए हमने राजा मुजाहिद अफसर को इधर दावत दिया। तो राय साहब वेलकम जी। जी थैंक यू वेरी मच सर, आपका बाबर साहब आपका बहुत शुक्रिया। उस दिन चकवाल जिम खाना की तकरीब में कमिश्नर लियाकत चट्ठा साहब भी इधर जब उधर इसका संगे बुनियाद रखा तो आप ऐसे नज़र आ रहा था कि आप लेके आए हैं कमिश्नर साहब को। आप क्योंकि वो उससे पहले रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आप कई दफ़ा उनकी कमिश्नर साहब की मेज़बानी कर चुके हैं। अभी ये चकवाल जिम खाना का क्या अभी किस स्टेज पे है और कब इसका कोई आगाज़ हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो बाबर साहब आपका बड़ा मशकूर हूँ और मैं बड़ा खुशी महसूस करता हूँ कि पूरे चकवाल में ये ऐसी ये एक फोरम है या बैठ के इस फोरम पे जो यहाँ बैठ के बात होती है तकरीबन जनरल पूरे चकवाल नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में पूरी दुनिया में। अब तो खैर माशाल्लाह मीडिया दौर इतना हो गया है। तो आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया है कि जिम खाना के बारे में। तो मैं ये कहूँगा जिस तरह सरगोदा फैसलाबाद ये जो हमारे कमिश्नर लियाकत अली चट्टा साहब है और रावलपिंडी में मैं वैसे भी मेंबर हूँ इस चैम्बर का। तो आप देखते रहते हैं मुख्तलिफ उनके बेशुमार दफ़ा आ चुके हैं तस्वीर। तो बड़े एक्टिव है ये कमिश्नर साहब। तो कई दफ़ा चकवाल आ चुके हैं तलंग कलरकार। तो इन्होंने रावलपिंडी में बिल्कुल एक जिम खाना बंद पड़ा था बड़ा मुसीदा हालत में, बल्कि बंद क्या चल ही नहीं रहा था। कौन सी जगह पे? ये जिम खाना रोड है, ये जो है ना आपकी पंजाब हाउस रोड है साहब लेफ्ट साइड पे जो कमिश्नर ऑफिस के पास। और माशाल्लाह ये हमारे चैम्बर की जितने भी अहदेदार है और ग्रुप लीडर सुहेल साहब और सुहेल अल्ताफ़ साहब और सबसे ज़्यादा वो जो है वो एब करदार वो कमिश्नर लियाकत अली चट्टा साहब और इनकी खसूसी काविशों से ये माशाल्लाह इतनी शानदार बिल्डिंग बनी है। आप रूम्स देखें जो चकवाल जिम खाना ये भी उसी तरह का बनना था। आप बिल्कुल आप जिम खाना जाके देखें जो रूम्स बन रहे हैं, ये जो मेंबरशिप जिन्होंने ली है तो वो वहाँ ठहरे गए या आप माशाल्लाह वहाँ जाके खाना जाके खा के देखें तो इतना मिसाली वो जिम खाना है। और उनकी ख्वाहिश थी चट्टा साहब की डीसी साहब से भी मुशावरत थी और लोगों से कि यहाँ चकवाल में भी होना चाहिए यहाँ, क्योंकि उनके पास माशाल्लाह पुरानी असिस्टेंट कमिश्नर की रिहाइश मौजूद है, पुरानी होगी, साथ सिविल क्लब भी है, मतलब ऐसे ही पड़ी हुई है। ऐसे तो वो कोई तकरीबन 8-9 8.5 कनाल शायद ऊपर नीचे हो एग्जैक्ट मुझे नहीं, मेरे ख्याल है 8.5 कनाल तक है। तो वो फिर मैं भी वहाँ मौजूद था जब चट्टा साहब आए थे, इफ्तिताह हुआ, खाना था और वो हमारे माशाल्लाह बड़े काबिल एहतराम काजी साहब भी थे, फ़ारूकी साहब भी थे, शेख फ़ारूकी साहब हमारे सारे साथ थे और सब इकट्ठे थे। फिर वो कोई एकदम भी सुस्त रफ्तारी हो गई या नहीं, वो कुछ लोगों ने भाई वो चैम्बर सदर को नहीं शामिल किया गया। अच्छा वो मैं भी मीटिंग में बैठा था। ये बात बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तो ये आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं वो बात करूँगा जो मेरे सामने हुई है, सुनी सुनाई नहीं। तो वो मेरे ख्याल में मुझे पता नहीं है कोई ला क्या है। तो डीसी साहब फरमा रही थी कि शायद वो चैम्बर का जो चेयरमैन शायद नहीं बन सकता, जो मेरे सामने बात हुई थी काजी साहब ने कहा था। तो बाकी सबको एक रूल्स हो गए। अभी ये एकदम रोला शोला भी पड़ा कि पार्किंग प्लाजा बने, तो पार्किंग प्लाजा भी बीच में वो पार्किंग पॉइंट भी हाँ वो बिल्कुल उन्होंने कोई कनाल 1.5 या ज़्यादा भी छोड़ने के लिए तैयार है। बल्कि उन्होंने फैसला कर दिया था कि जब बिल बैठ के मशावरत करते हैं तो वो छोड़ देगी पार्किंग के लिए भी। लेकिन बातें ऐसी भी है कि मेरी पोजीशन कोई बड़ी कॉमन सी है, मैं एक सोशल वर्कर हूँ, सब का एहतराम करते हूँ और वो मेरा करते हैं। चकवाल की पूरे तो ज़िले में छोड़ के पूरी नवीर चकवाल की बात करूँ, मेरा बड़ा एहतराम करते हैं, मैं सबका बड़ा मशकूर हूँ। लेकिन यहाँ जिम खाना ज़रूरी है, बिल्कुल होना चाहिए। इतनी जगह मिल रही है और वो पार्किंग के लिए भी जगह दे रहे हैं। तो फिर कुछ 7 लोग थे, काफ़ी
تو کچھ پھر وہ اب تھوڑا سا کام سست رفتاری میں ہو گیا ہے. نہیں اس میں ایک یہاں شہر ہے جی تو دور ہو تو 10 کلومیٹر دور ہو جو 15 کلومیٹر دور ہو, یہ بھی بڑا مسئلہ ہے. رات کو 10-15 کلومیٹر جب خانہ بنے تو نہیں. تو ابھی کہہ رہے ہیں یہ جگہ چھوٹی ہے, تو یہ جو پنڈی والا یہ کتنی جگہ؟ سر میں دیکھیں سر میں آپ کو بتاؤں نا, میں کبھی کوئی بات دل میں نہیں رکھتا کیونکہ میں سیاسی نہیں ہوں. کچھ لوگ ایسے ہیں, پورا چکوال بھرا ہے, کچھ لوگ ایسے ہیں, میں بڑے دعوے سے کہتا ہوں, حالانکہ ہر چیز میں ان کو اہمیت ملتی ہے, لیکن پنجابی شبد ہے, میں ٹھیٹھ پنجابی میں کہتا ہوں کہ جس طرح گلی ڈنڈا نہیں لوگ بچے کھیلتے گلیوں میں, وہ کہتے ہیں اس کا بھی میں ممبر ہوں. اتنی کوئی حوث ہوتی ہے. بعض لوگ شاید ایسے ہیں جو میں نے سمجھا ہے کہ ابیت شاید نہ ملی ہو, کیونکہ انہوں نے کوئی پنجابی بھی کہتے ہیں نا سدا دینا, تو انہوں نے چند لوگ بلانے تھے, کچھ چیمبر کے تھے اور اس میں چند انتظامیہ تھے. وہ 10,000 بندہ تو نہیں بلا سکتے تھے. مجھے نہیں بلایا وہاں مارکی میں جہاں کھانا تھا. ابھی کہہ رہے ہیں 100 بندوں. کافی لوگ جو نہیں ہے انہیں نہیں چاہیے بھائی, ان کو اچھا کام ہو تو اگر کوئی کسی وجہ سے نہیں انتظامیہ کہہ سکی تو ہر لوگوں نہیں. اب 100 بندوں کی کہہ رہے ہیں نا ممبرشپ پریس موجود ہے. سر میں یہ اس پہ روشنی نہیں, 100 ممبر ہے, لیکن وہ تھوڑا سا سچی بات یہ ہے کہ تھوڑا سا کام بے سستی ہوئی ہے. تو میں تو یہ پریس کانفرنس جو میرے اوپر یہ ایک فرائض بھی تھا, میں ایک سوشل ورکر ہوں, اور بلکہ بڑی آنر ہے کہ انہوں نے مجھے انتظامیہ نے بورڈ آف گورنر جو 4-5 بندے تھے اس میں بھی شامل تھا, بلکہ پھر کمشنر صاحب نے کہا جی فاروقی صاحب کو بھی شامل کریں, تقریر میں آپ کو ریکارڈ مل, اور قاضی صاحب کو بھی شامل کریں, ہو سکتا ہے ان کو کسی اور بھی شامل کیا ہو. تو 15 رکنی بھی کمیٹی تھی ڈیولپمنٹ. تو ماشاءاللہ یہ بن جاتی, یا کون سا عہدہ ہے اس کو فری مل رہا ہے, جس نے بننا ہے 2 لاکھ روپے فیس ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بننا چاہیے, اس میں تاخیر نہ کرے. پھر کل کوئی اور آئے گی کو بھیا کیا ہوگا تو کیا چیز بنے گی, اور ہمیں لکیر کا فقیر نہیں بننا چاہیے. ایک بندہ کہتے نہیں بننا, ایک اور کے بیان آ جاتا ہے نہیں بننا چاہیے, تیسرے کہا جاتا ہے نہیں, چوتھے کا یاد نہیں باہر. ابھی آپ یہ جو بتا رہے ہیں کہ بھئی پارکنگ کی بھی اندر رکھ رہے ہیں, جو ایک ڈیمانڈ ہے چکوال ہے, آپ اندازہ لگائے کتنا بڑا چکوال ہے, تو پارکنگ کے لیے گاڑیاں اب بھی کھڑی تو ہوتی ہے, تو وہ جگہ بھی دے رہے ہیں. تو یہ جگہ کہیں نکل نہ جائے, تو یہاں اگر جم خانہ بنتا ہے تو باقی تو باتیں ہیں. کوئی کہتا ہے جی جم خانہ نہیں ہے, یہاں فلاں ہوگا تو یہ کھیلے, اور یار یہ تو اللہ معافی دے, کسی اچھا جگہ بھی جائے تو وہاں بھی آپ کبھی سنے کوئی بات کر رہا ہے, کوئی بیٹھے ہوئے ایسی جگہ ہوتے ہیں کسی نئے جگہ پہ, تو سیاسی باتیں ہو رہی تھی. مطلب ہے کہ جم خانہ کو بننا چاہیے, یہ ترقی اور خوشحالی کی طرف جو ہے. لیکن میری تو دعا ہے, شاید اس پہ اختلاف کریں گے, میرا بڑا احترام ہے ماشاءاللہ چکوال کے جتنے تاجر برادری یا جتنے موجود ہے, کوئی اختلاف نہیں کر رہا. میں ان سے اپیل کروں کہ مل کر کے بیٹھے کوئی گلہ شکوہ تو یہ جہاں بننا چاہیے, اگر یہاں بنے تو آپ بھی انتظامیہ کے ساتھ ان کا دست بازو بنے, ان کا رائٹ ہینڈ بنے, اور اس میں ساتھ دے تاکہ یہ بنے. اگر یہ یا تو پہلے ہوتا, جتنے لوگ ساتھ تھے, افتتاح نہ ہوتا, تقریب نہ ہوتی. بھئی ابھی تو مشاورت ہے تو آدھے کہہ سکتے, جب سارا کام ہو گیا اب پیچھے ہٹنا یا کہنا نہیں بننا چاہیے نہیں بننا چاہیے, میں کہتا ہوں ہر حال میں بننا چاہیے. یہ سارا نقطۂ نظر تمام ہو کے تو بہرحال اس میں اوور آل سارا یہ کنسنسس یہی ہے کہ بننا چاہیے. اگر یہ راجہ صاحب جس طرح بتا رہے ہیں پارکنگ کے لیے بھی 7 جگہ اگر رکھ رہے ہیں تو پھر تو یہ مطلب ایک اچھا حالات ہے. 10 کلومیٹر 15 دور بنائیں گے تو میرے خیال ہے یہاں مفت جگہ بھی مل رہی ہے, گورنمنٹ دے رہی ہے. مہاراج یہ دھن چکوال نیوز بلٹن سے یہ اس کا رائے صاحب کے ساتھ یہ چکوال جم خانہ کی خصوصی نشست جو ہے یہ. اور میں آخر میں بڑی تعریف کروں گا کمشنر صاحب کی تو ویسے کر دی ہے, اور یہ جو مجوبہ انتظامیہ ہے ڈی سی صاحب آپ کو سامنے کھلی کچہری اور بڑا کام کر رہی ہے. اور میرا تو آپ کو پتہ ہے کوئی سیاسی مقاصد ہی نہیں ہے, نہ میرا کوئی ذاتی کام ہے, نہ میں لے کے گیا ہوں, اچھے کام کے میں ساتھ ہوں. اور یہ بننا چاہیے ان کے, ہمیں ایک طاقت بننا چاہیے. یہ ڈی سی صاحب ہے یا پوری انتظامیہ, ڈی سی جی بلال صاحب ہے یا
وہ ہیڈ کمشنر صاحب ہے، ترقیاتی اور عمل ایک جاری رہنا بات ہے، چاہیے۔ اللہ کرے یہ بل بیٹھے اور فوری اس کا فیصلہ ہو اور یہ شروع ہونا چاہیے، یا افتتاح ہو وہاں ہی بولنا چاہیے۔ میری رائے ہے، کوئی اختلاف نہیں کر رہا کسی سے کوئی کہ کہے کہ یہ، میری اپنی رائے ہے۔ ٹھیک ہے۔